अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रदियल्लाहु तआला की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 65 एपिसोड नंबर 65 में आप सबका इस्तकबाल है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हिकायत नंबर 179। जंगली दरिंदा। एक शख्स ने हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम से अर्ज किया, जनाब मेरा इरादा सफर का है मगर मैं जंगली दरिंदों से डरता हूं। आपने उसे एक अंगूठी देकर फरमाया, जब तेरे नजदीक कोई खौफनाक जानवर आए तो फौरन ये कह देना ये अली इब्ने अबी तालिब की अंगूठी है। इसके बाद वो शख्स सफर पर रवाना हो गया। इत्तेफाक से राह में एक जंगली दरिंदा उस पर हमला करने के लिए दौड़ा। उसने पुकार कर कहा, ऐ दरिंदे, ये देख मेरे पास अली इब्ने अबी तालिब की अंगूठी है। दरिंदे ने जब हजरत अली की अंगूठी देखी, अपना सिर आसमान की तरफ उठाया, फिर वहां से दौड़ता हुआ कहीं दूर चला गया। ये मुसाफिर जब सफर से वापस आया, इसने सारा किस्सा हजरत अली को सुनाया तो आपने फरमाया, उस दरिंदे ने आसमान की तरफ मुंह करके ये कसम खाई थी और कहा था, मुझे रब की कसम, मैं उस इलाके में बिल्कुल हरगिज न रहूंगा जिसमें लोग अली इब्ने अबी तालिब के सामने मेरी शिकायत करें। सुभान अल्लाह। सबक। शेर खुदा रदियल्लाहु तआला का रौब दबदबा जंगली शेरों और दरिंदों पर भी था। हिकायत नंबर 180। जिब्राइल की तलाश। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के पास एक मर्तबा जिब्राइल अलैहिस्सलाम एक आदमी की शक्ल में हाजिर हुए और आकर अर्ज करने लगे, ऐ अली, आप बाबे मदीनतुल इल्म हैं, जरा जिब्राइल की तलाश तो करके बताएं कि इस वक्त जिब्राइल कहां हैं। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने पहले तो दाएं फिर बाएं देखा, फिर जमीन की तरफ देखा, फिर ऊपर, और फरमाया, इस वक्त जिब्राइल ना तो आसमान में नजर आए न जमीन में कहीं, लिहाजा मेरा ख्याल है जिब्राइल आप ही हैं। सुभान अल्लाह। सबक। ये नजर है मौलाए कायनात मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम की, जो मदीनतुल इल्म के दरवाजे हैं। फिर जो मदीनतुल इल्म है और मौलाए कायनात के भी मौला हैं, यानी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके इल्म वो नजर की वुसअत का जो इनकार करे और यूं कहे कि माज़अल्लाह हुजूर को दीवार के पीछे की भी खबर नहीं, वो किस कदर जाहिल और बेखबर है। हिकायत नंबर 181। लड़के की मां। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के जमाने में दो औरतों ने बच्चे जने रात के अंधेरे में। एक के यहां लड़का पैदा हुआ और एक के यहां लड़की। दोनों में झगड़ा इस बात का पैदा हो गया, हर एक ये कहती थी लड़का मैंने जना है। आखिरकार दोनों हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के पास लाई गईं। हर एक उनमें से ये कहती थी लड़के की मां मैं हूं। हजरत अली ने फरमाया, तुम दोनों थोड़ा थोड़ा दूध छातियों से निकालकर दो अलग अलग बर्तनों में रखो। चुनांचे ऐसा ही किया गया। आपने दोनों दूध को तौला तो एक वजनी उतरा। आपने फरमाया, जिसका दूध भारी है लड़का उसी का है। यह फैसला सुनकर लोगों ने पूछा, आपने यह मसला कहां से निकाला? आपने फरमाया, खुदा ने मर्द को हर चीज में फजीलत दी है, हत्ता के गिजा में भी। बस मैंने इसी हकीकत के पेशे नजर सोचा था लड़के की मां का दूध वजनी होगा। सुभान अल्लाह। सबक। इस किस्म के मसले को हल करना इल्म दीन ही की बदौलत मुमकिन हो सकता है। कुरान पाक का सही इल्म रखने वाला
قرآن پاک سے ہر مشکل کا حل پا لیتا ہے۔ حکایت نمبر 182، مشکل سوالات۔ توریت کے ایک عالم نے جس کا نام مضر تھا، ایک مرتبہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم سے پوچھا، میرے چند سوالوں کے جواب آپ دیجئے۔ حضرت علی نے فرمایا، پوچھو، کیا پوچھتے ہو؟ اس نے کہا، بتائیے وہ کون سا مرد ہے جس کا نہ باپ ہے نہ ماں؟ وہ کون سی عورت ہے جس کا نہ باپ ہے نہ ماں؟ وہ کون سا مرد ہے جس کی ماں تو ہے لیکن باپ نہیں؟ وہ کون سا پتھر ہے جس نے جانور پیدا کیا؟ وہ کون سی عورت ہے جس نے ایک ہی دن میں 3 گھڑیوں میں بچہ جن دیا؟ وہ کون سے دوست ہیں جو آپس میں کبھی دشمن نہ بنیں گے؟ وہ کون سے دشمن ہیں جو آپس میں کبھی دوست نہ بنیں گے؟ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا، لو اب سن لو، وہ مرد جس کا نہ باپ ہے نہ ماں، وہ حضرت آدم علیہ السلام ہیں۔ وہ عورت جس کا نہ کوئی باپ ہے نہ ماں، وہ حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے۔ وہ مرد جس کی ماں ہے لیکن باپ نہیں، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں۔ وہ پتھر جس نے جانور پیدا کیا، وہ پتھر ہے جس سے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی پیدا ہوئی۔ وہ عورت جس نے ایک ہی دن میں 3 گھڑیوں میں بچہ جنا، وہ حضرت مریم ہیں جن کو ایک گھڑی میں حمل ٹھہرا، دوسری گھڑی میں درد ذہ یعنی بچے کی ولادت کا درد پیدا ہوا، اور تیسری گھڑی میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہو گئے۔ وہ دوست جو کبھی آپس میں دشمن نہ بنیں گے، وہ جسم اور روح ہے۔ وہ دشمن جو کبھی آپس میں دوست نہ بنیں گے، وہ موت اور حیات ہے۔ مضر نے سن کر کہا، واقعی اے علی تم نے صحیح جواب دیے، واقعی تم باب مدینۃ العلم ہو۔ سبق: مدینۃ العلم کے باپ کے علم سے پتہ چلتا ہے مدینۃ العلم صلی اللہ علیہ وسلم میں کوئی ایسی شے نہیں جو نہ ہو۔ حکایت نمبر 183، یہودی کی داڑھی۔ ایک یہودی کی داڑھی بہت تھوڑی تھی، ٹھڈی پر چند ایک گنتی کے بال تھے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی داڑھی مبارک بہت گھنی اور بھری ہوئی تھی۔ ایک دن وہ یہودی حضرت علی سے کہنے لگا، اے علی تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ قرآن میں تمام علم ہے، تم باب مدینۃ العلم ہو، تو بتاؤ قرآن میں کیا تمہاری گھنی داڑھی اور میری تھوڑی سی داڑھی کا ذکر ہے؟ حضرت علی نے فرمایا، ہاں ہے۔ لو سنو، قرآن میں آتا ہے جس کا مفہوم، جو اچھی زمین ہے وہاں سبزہ اللہ کے حکم سے خوب نکلتا ہے، اور جو خراب ہے اس میں نہیں نکلتا مگر تھوڑا بمشکل۔ تو یہودی، وہ اچھی زمین میری داڑھی ہے اور خراب زمین تیری داڑھی۔ سبق: قرآن پاک میں تمام علم موجود ہے مگر اسے سمجھنے والا ہونا چاہیے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیردیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کی کنیزوں، چونکہ اگلی حکایت بہت طویل ہے اور ہمارا وقت بھی مکمل ہونے کے قریب ہے، انشاءاللہ ہم کل کے درس میں مزید حکایات مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کے تعلق سے سماعت کریں گے، جس میں بالخصوص آپ کی شہادت کا ذکر آئے گا۔ میری گزارش ہے، اب تک سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز جو آپ نے سنے ہیں اسے اپنے دوست احباب اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کرنے کی آپ کوشش کریں۔ یقیناً ان حکایات سے ہمارا ایمان تر و تازہ ہوتا ہے، ہمارے عقائد مضبوط ہوتے ہیں، اور ساتھ ہی اللہ کے ان برگزیدہ بندوں کی حکایات کو سن کر ہمیں ان کے مرتبے، ان کے منصب و مقام کا، ان کی دینی خدمات و ان کی قربانیوں کا پتہ چلتا ہے۔ میری گزارش ہے آپ زیادہ سے زیادہ اسے عام کرنے کی کوشش کریں، یقیناً اللہ دونوں جہاں میں آپ کو اس کا بہتر اجر عطا فرمائے گا۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو کل پھر ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے یوٹیوب پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔